ریکویسٹ اور آپ سے مدد چاہتے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کراچی میں ایم کیو ایم رہتی ہے, کراچی میں زرداری رہتا ہے, زرداری جتنا پیشنس تو ان میں نہیں ہو سکتا نا. دیکھیں سیاست اس چیز کا نام ہے, آپ جتنے بڑے بھی گنڈا ہوں یا بدماش ہوں, لیکن آپ لوگ آگے گئے تھے, کیوں پیچھے آ گئے, کیا وجہ؟ پیچھے سے دھکم بیل شروع ہو گئی تھی, اس وجہ سے. کب سے کھڑی ہوئی تھی اور کیوں پیچھے آئی؟ ہمیں کہا گیا کہ آگے سے موو کر جائیں تو ہم لوگ موو کر گئے تھے, کیونکہ پیچھے سے لڑکوں کا ایک ٹولا سا آیا تھا اور انہوں نے عورتوں کو, ہاں جی, انہوں نے جو ہیومن چین تھی اس کو بھی انہوں نے بہت پش کرنے کی کوشش کی اور لڑکوں کو زخم بھی آئے. اور بیٹا آپ بتائیے, آپ اسٹوڈنٹ ہیں ماشاء اللہ, ینگ ہیں, تو آپ بھی آگے گئی تھی کپتان کو سننے کے لیے, کیوں پیچھے آئی ہیں؟ پیچھے اس لیے آئے کیونکہ پیچھے سے کچھ لوگوں نے آ کے پش کیا اور جو انصافین کی چین بنی ہوئی تھی اس کو توڑا ہے, تو اس لیے عورتوں سے آ رہا ہے, کیونکہ عورتوں کے لیے تو انکلوژر بہت چھوٹا تھا آگے, اور نہ کوئی بار وائر تھی, کچھ بھی نہیں تھا, انکلوژر بہت چھوٹا تھا, اس کی وجہ سے بہت زیادہ دھکم پھیل کی وجہ سے ہم لوگوں کو آگے سے نکلنا پڑا. میرا کہنے میں یہ کراچی میں کیوں نہیں ہوا؟ ایسے ہی کراچی میں بھی ہوا, کراچی میں یہ ہیومن چین کیوں نہیں توڑی گئی, کراچی میں یہ ایک ٹولا کیوں نہیں گھسا عورتوں کے انکلوژر میں؟ مطلب وہ لوگ, اگر آپ لوگوں کا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کے ورکرز تھے, ان کی تو قیادت اسٹیج پہ کڑے کہہ رہی تھی کہ بیٹا پلیز پیچھے ہو جائیں, ریکویسٹ کر رہے تھے, ہاتھ جوڑ رہے تھے کہ آپ لوگ پیچھے ہو جائیں. لیکن یہ یہاں پہ لاہور میں کیوں ہوا, اس چیز پہ آپ لوگ انویسٹیگیٹ کریں. زندگی میں جب ہم کسی چیز کی انصاف کی بات کرتے ہیں